औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। So Allah Ta'ala ki hamd sana ke baad, dear aspirants, this is Asif Shahzad. So today our five lecture for the preparation of lecturer education and headmaster and headmistress. So dear aspirants, as you know that we are discussing about GK series for the preparation of lecturer education and headmaster and headmistress. सो डियर एस्पायरेंट्स, हमने जो हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शजरा निस्फ़ है उसके बारे में हमने स्टार्ट किया है। तो कल हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उसके बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको डिस्कस किया था, ठीक है। तो आज आई थिंक हमारा फाइव लेक्चर है, ठीक है। जस्ट अ मिनट में ज़रा करेक्शन इसकी कर लूँ। जी, तो कल वाला जो लेक्चर हमारा हुआ है उसमें कुछ एक दो मिस्टेक थी, तो मैं चाह रहा हूँ कि उसको रिवाइज कर दिया जाए, ठीक है। तो हजरत जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम है इनको अबुल अंबिया भी कहा जाता है, ठीक है। ये पेपर जो पीपीएससी का पेपर है, एमसीक्यूज में ये पूछा जाता है कि कौन से ऐसे पैगंबर हैं या कौन से ऐसे नबी हैं जिनको अबुल अंबिया कहा जाता है। तो वो हमारे पास हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया इस वजह से कहा जाता है क्योंकि इनके दोनों जो बेटे हैं वो दोनों नबी थे। एक हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम है और दूसरा हमारे पास हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम है, ठीक है। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो है वो हज़रत हाजरा से है, ठीक है। और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो पहली बीवी है हज़रत सारा से हैं, ठीक है। तो हम इसको ब्रीफली जो है ना अगेन से इसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। हजरत इब्राहिम मैरिड विद हजरत हाजरा, ठीक है। हजरत हाजरा से मैरिड हुए थे, यानी कि सेकंड जो वाइफ थी उस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एज जो है ना वो 86 ईयर थी। और टोटल एज के बारे में बात करें तो 750 ईयर जो है ना वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एज है, ठीक है। तो हजरत हाजरा जो है इनको उम्मुल अरब भी कहा जाता है, ठीक है। ठीक है, यानी अरब की माँ, क्योंकि सबसे पहले जो है मक्का के अंदर जो है अरब के अंदर सबसे पहले हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो है ना वो आकर आबाद हुए थे। तो इसके बाद फिर लोग जो है ना वो वहाँ पे आबाद हुए, ठीक है। तो उसके बाद ये हमारे पास सेकंड पॉइंट है, हजरत इस्माईल वाज द सन ऑफ हजरत हाजरा, ठीक है। हजरत हाजरा के बतन से हैं ये हमारे पास हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम, जिनकी नस्ल से आगे फिर हमारे हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। तो हजरत इस्माईल जो है उनको आल्सो कॉल्ड अबुल अरब, यानी उनको अबुल अरब का जो लक़ब है वो दिया जाता है। हजरत इब्राहिम लेफ्ट ओवर हिज वाइफ हजरत हाजरा एंड सन इस्माइल एट मक्का, यानी मक्का की जो सरजमीन है, मक्का मुकरमा की सरजमीन, वहाँ पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने प्यारे बेटे और अपनी वाइफ को छोड़ गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे एक और एक दो और एमसीक्यूज मैंने ऐड किए हैं। तो जमजम इज विच लैंग्वेज वर्ड, यानी कि जमजम का जो वर्ड है ये मोस्टली पीपीएससी में पूछा जाता है और लोग इसमें गलती करते हैं कि जमजम का जो वर्ड है ये कौन सी लैंग्वेज का है। तो ये हमारे पास जो इजिप्टियन लैंग्वेज है, जो मिस्री जुबान है, तो उसका वर्ड है, क्योंकि हजरत हाजरा की जो लैंग्वेज है, जो जबान है, वो मिस्री थी, ठीक है। तो इसके बाद जी नेक्स्ट देखें जी, जमजम का मीन्स क्या होता है, ठीक है। जमजम मीन्स टू स्टॉप, यानी रुक जा, ठीक है। जब आब जमजम का चश्मा जारी हुआ था तो उसको कंट्रोल करने के लिए हजरत हाजरा ने जमजम का वर्ड जो है ना वो बोला था 2 बार। तो इसकी वजह से वो पानी जो है ना वो स्टॉप हो गया था, ठीक है। तो इसके बाद जी हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट आता है, हजरत इस्माईल इज सेक्रीफाइड एट द एज ऑफ, इनके हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कौन सी एज में अल्लाह के रास्ते में जो है ना वो सेक्रीफाइस किया था हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। तो वो 14 या 15 ईयर एज बताई जाती है, 14-15 साल, ठीक है। सो एट विच प्लेस हजरत इस्माइल सेक्रीफाइस, तो हजरत इस्माइल को कौन सी जगह पे सेक्रीफाइस किया गया, वो मिना है, जहाँ पे आज भी हज्जाज इकराम जो है ना वो कुर्बानी करते हैं, ठीक है। तो एट विच प्लेस हजरत इब्राहिम हिट स्टोन टू इब्लीस, रमी, रमी के मकाम पे
جو ابلیس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو کنکر، ان کو پتھر اٹھا کر جو ہے نا وہ مارے تھے، ٹھیک ہے۔ تو مین چیز ہمارا ٹاپک آف ڈسکشن جو ہے آج لیکچر 5 کے حوالے سے امپورٹنٹ پوائنٹ اباؤٹ حضرت سارہ اینڈ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ٹھیک ہے، ان کے بارے میں ہے ہمارے امپورٹنٹ پوائنٹ، ٹھیک ہے۔ فرسٹ نمبر پہ دیکھیں جی، وٹ واز دی ایج آف حضرت سارہ وین حضرت اسحاق بارن، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس وقت حضرت سارہ کی ایج کیا تھی جب حضرت اسحاق علیہ السلام بورن ہوئے، تو اس وقت حضرت سارہ کی ایج جو ہے نا وہ 100 ایئر تھی، ٹھیک ہے۔ تو حضرت اسحاق واز سن آف حضرت حاجرہ اینڈ حضرت ابراہیم، سوری یہاں پہ لکھنے میں پرابلم ہو گئی ہے، مسٹیک، جسٹ اے منٹ، ہمارے پاس حضرت سارہ ہے، حاجرہ نہیں ہے۔ جی، یعنی کہ حضرت اسحاق علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، اور وہ ہمارے پاس جو حضرت سارہ ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں ان کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے جناب حضرت اسحاق ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام کے آگے بیٹے ہیں جس کا نام جو ہے نا وہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو جن کے بیٹے ہمارے پاس حضرت یوسف علیہ السلام ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام جن کو ان کے بھائیوں نے جو ہے نا وہ کنویں میں ڈالا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ان کے بارے میں قرآن پاک کے اندر ایک کمپلیٹ جو سورہ مبارک ہے وہ موجود ہے۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا، تو ہم ڈسکس کر رہے تھے حضرت سارہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس یہ جو حضرت یعقوب علیہ السلام ہے، یہ ہمارے پاس حضرت اسحاق علیہ السلام کے جو ہے نا وہ بیٹے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو حضرت اسحاق علیہ السلام جو ہے، سوری، حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہوں نے مائگریٹ کیا کہاں سے، یعنی کہ پہلے یہ فلسطین میں موجود تھے، پیلسٹائن میں، پھر وہاں سے مائگریٹ کیا بیت المقدس میں، اور پھر کنعان میں انہوں نے مائگریٹ کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جی نیکسٹ ہم جو ایم سی کیوز ہے وہ دیکھتے ہیں، حضرت یعقوب ریمین ود آؤٹ حضرت یوسف ہاؤ مینی ایئر، ٹھیک ہے، یعنی کتنے سال تک جو ہے نا وہ حضرت جو یعقوب علیہ السلام ہے، یوسف علیہ السلام کی جدائی میں ہے، وہ 40 سال تک جو ہے اپنے بیٹے کے غم میں جو ہے نا وہ حضرت یعقوب علیہ السلام رہے، ٹھیک ہے۔ تو ٹائٹل آف حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام کا جو ٹائٹل ہے وہ کیا ہے؟ تو وہ اسرائیل ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا ٹائٹل ہمارے پاس اسرائیل ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسرائیل کا مینس جو ہے، اسرائیل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مینس مین آف اللہ المیٹی، یعنی اللہ کا بندہ، اسرائیل کا مطلب اللہ کا بندہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت یعقوب علیہ السلام ہیز ہاؤ مینی سن، تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، ٹھیک ہے۔ ان میں سے جو ہے نا وہ یہودی جو ہے، ٹھیک ہے، یہودی از دی نیشن آف حضرت ابراہیم سن یہودا، ٹھیک ہے۔ ان میں سے حضرت ابراہیم سوری حضرت یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹا تھے، ان کا نام یہودا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ان کے جو فالورز ہیں، ان کی جو نیشن ہے، ٹھیک ہے، ان کو یہودی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہی ہمارے پاس بنیامین اینڈ حضرت یوسف واز دی ریئل برادر، تو حضرت یوسف اور بنیامین جو ہے نا وہ سگے بھائی تھے، ٹھیک ہے، اور باقی جو 10 تھے وہ ان کے ستیلے بھائی تھے، جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جو ہے نا وہ ایک اندھے کنویں میں پھینکا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جی ہم نے کچھ بیسک جو کنسیپٹ ہیں جو ایم سی کیوز پوچھے جاتے ہیں، یہ کوشچن آپ ریپیٹ ضرور کیجیے گا، ان کو اچھے طریقے سے آپ نے میمورائز کرنا ہے، یاد کرنا ہے ان کو، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اب اپ کمنگ میں جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ ہمارا ہوگا جو 11 محرم الحرام ہے تب ہوگا، کیونکہ 8 9 اور 10 محرم الحرام میں نیٹ کا پرابلم بہت زیادہ ہوتا ہے، انٹرنیٹ بند ہوتا ہے، تو اس لیے نیکسٹ انشاءاللہ ہمارا جو لیکچر ہوگا وہ میں آپ کو سلائڈ دکھا بھی دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے سجرہ نصف آف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ
حضرت حاجرہ کے بیٹے حضرت اسماعیل، اور حضرت اسماعیل کے بیٹے عدنان، اور عدنان کے بیٹے فہیر بن ملک، ٹھیک ہے، ایسے یعنی کہ یہ موو آن کرتا کرتا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو انشاءاللہ ہمارا جو پریویس نیکسٹ جو لیکچر ہوگا اس میں ڈسکس کریں گے، کیونکہ یہ ہمارا جو لیکچر ہے وہ بہت جو ہے نا وہ لیندی ہو جائے گا، تو اس لیے میں نے کوشش کی ہے کہ آج اس کو یہاں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ جب بھی ہماری کلاس ہوگی تو ہم حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو شجرہ نصف ہے انشاءاللہ اس کے بارے میں بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کا اس کے بارے میں کوئی کوشچن ہے، کوئی کوئری ہے، کوئی کنفیوژن ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی، کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں یا پھر کلاس اینڈ کریں ہم؟ چلیے جی ٹھیک ہے، اگر کوئی کوشچن نہیں ہے تو اپنا خیال رکھیں آپ، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔